आइए, अस्सलाम वालेकुम। सैयद निज़ामुद्दीन हम गुज़िश्ता से पेवस्ता फिर इस चैप्टर को लेकर आए हैं, अजायब घर को लेकर। तो छत्रपति शिवाजी महाराज छत्रपति शिवाजी महाराज अजायब घर, ये जो है भारत के अजायब घर में से एक है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि भारत के अजायब घर में पहला अजायब घर जो था वो कोलकाता का था, जिसको एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल ने बनाया था, 1814 में कायम किया था। दूसरा अजायब घर था चेन्नई में 1851 में। तीसरा अजायब घर जो है उसकी शुरुआत जो है वो 1904 में होती है और 1905 में इसका संग बुनियाद डाला जाता है। यानी शिवाजी महाराज अजायब घर मुंबई म्यूज़ियम जो है ये तीसरा है, और चौथा जो है वो दिल्ली का अजायब घर है। तो इस तरह जो है चौथा जो है वो दिल्ली का अजायब घर है। इसके बाद में जो 1949 में शुरू हुआ। तो आइए, छत्रपति शिवाजी महाराज अजायब घर ये किस तरह का है, यहाँ से शुरू करते हैं। छत्रपति शिवाजी महाराज अजायब घर, जिसको पहले प्रिंस ऑफ वेल्स कहा जाता था, प्रिंस ऑफ वेल्स म्यूज़ियम। छत्रपति शिवाजी महाराज अजायब घर मुंबई 1904 में मुंबई के कुछ मुअज़्ज़ज़ शहरियों ने यकजा होकर प्रिंस ऑफ वेल्स की भारत की सैर की यादगार के तौर पर एक अजायब घर कायम करने का फ़ैसला किया। नवंबर 1905 में इस अजायब घर की इमारत का संग बुनियाद रखा गया और इस अजायब घर का नाम प्रिंस ऑफ वेल्स म्यूज़ियम ऑफ वेस्टर्न इंडिया रखा गया। 1998 में इस अजायब घर का नाम बदलकर छत्रपति शिवाजी महाराज अजायब घर रखा गया। अजायब घर की इमारत जो है वो इंडो गोथिक तर्ज़ तामीर की हामिल है। गोथिक तर्ज़ तामीर का जो हामिल है वो कहाँ पर है? वीटी स्टेशन, जिसको देखते हैं ना छत्रपति शिवाजी महाराज स्टेशन, तो वो जो है वो गोथिक तर्ज का है। अजायब घर की इमारत इंडो गोथिक तर्ज़ तामीर की हामिल है। उसे मुंबई शहर की अव्वल दर्जे की तहज़ीबी विरसे की हामिल इमारत का मकाम हासिल है। इस अजायब घर में फ़नून, आसार क़दीमा और कुदरती तारीख़ इस तरह 3 हिस्सों में मुनक़सम तकरीबन 50,000 अजायबात जमा किए गए हैं। आर्कियोस क्या हैं? कुतुब खाने और तहफ़्फ़ुज़ खाने। कुतुब खाने इल्म और मालूमात के ख़ज़ाने हैं। उलूम इंतज़ामिया, इत्तलाती, तकनीक, इल्म तालीम जैसे मज़ामीन से इल्म कुतुब खाना लाइब्रेरी साइंस का करीबी ताल्लुक़ होता है। रिसाले मुरतब करना, इनका बाकायदा नज़्म व नुस्ख़ करना, तहफ़्फ़ुज़ और निगहदाश्त, ज़राए मालूमात की नशरियात जैसे अहम काम कुतुब खाने के ज़रिए अंजाम पाते हैं। इनमें से कई काम जदीद कंप्यूटर निज़ाम के ज़रिए अंजाम दिए जाते हैं। मुंतज़िम की यह ज़िम्मेदारी होती है कि क़ारीन की ज़रूरत के मुताबिक उन्हें उनके मतलूबा किताबें फ़राहम करे। तक्षशिला यूनिवर्सिटी के कुतुब खाने 500 कबल मसीह से 500 ईस्वी, तक्षशिला जो है इस वक्त पाकिस्तान में है, पंजाब, 500 कबल मसीह से, कबल मसीह कहते हैं हज़रत ईसा से पहले 500 साल पहले, और उनके 500 साल बाद, यानी 1000 साल के अरसे में एक कुतुब खाना था तक्षशिला का। मेसोपोटामिया के असीरियन सल्तनत का शहंशाह स्टोर खानीपॉल का कुतुब खाना 700 कबल मसीह, स्टोर बोनीपॉल का कुतुब खाना 700 कबल मसीह, और मिस्र के सिकंदरिया, इजिप्ट का जो एक शहर है जिसको अलेक्जेंड्रिया कहते हैं, सिकंदरिया, उसका कुतुब खाना 400 साल कबल मसीह। दुनिया के कदीम कुतुब खाने तस्लीम किए जाते हैं। तमिलनाडु के तंजावर का सरस्वती महल कुतुब खाना 16वीं-17वीं सदी के नायक राजा के दौर में तामीर किया गया। वेंकोजी राजे भोसले जो हैं शाहजी के बेटे हैं, दूसरे बेटे, यानी शिवाजी और शाहजी, वेंकोजी जो हैं सौतेले भाई हैं। 1675 तंजावर जीतकर खुद मुख्तार हुकूमत कायम की। वेंकोजी राजे भोसले, शिवाजी महाराज और ये जो हैं वो आपस में सौतेले भाई हैं, यानी शाहजी की 2 बीवियाँ थीं, एक से जो है जीजा माता से छत्रपति शिवाजी महाराज और दूसरे से वेंकोजी भोसले। इन लोगों का, इनका सरनेम जो है भोसले है। वेंकोजी राजे भोसले और उनके वारिसीन ने सरस्वती महल कुतुब खाने को ज़्यादा से ज़्यादा फ़रोग़ दिया, जिनमें शरफोजी राजे भोसले का अहम हिस्सा है। उनके एजाज़ में 1918 में इस कुतुब खाने को उन्हीं का नाम दिया गया। इस कुतुब खाने में कुल 49,000 किताबें हैं, 49,000 बुक्स हैं। भारत के कई कुतुब खानों में से कुछ कुतुब खाने जो हैं खुसूसी ज़िक्र के लायक हैं।
جن میں کولکتہ کی نیشنل لائبریری، دہلی کی نہرو میموریل میوزیم اینڈ لائبریری، حیدرآباد کی اسٹیٹ سینٹرل لائبریری، ممبئی کی لائبریری آف ایشیاٹک سوسائٹی اور ڈیوڈ ساسون لائبریری۔ آپ ہندوستان کی ایک سب سے بڑی لائبریری ہے جس کا نام اس میں ذکر نہیں کیا گیا ہے، وہ ہے پٹنہ کی ایک لائبریری ہے جن کو کہتے ہیں خدا بخش لائبریری، اس کا ذکر یہاں پر نہیں ہے۔ انڈیا کی بڑی لائبریریوں میں سے ایک ہے خدا بخش لائبریری۔ ممبئی کی لائبریری آف ایشیاٹک سوسائٹی اور ڈیوڈ ساسون لائبریری، یہ کتب خانے ہیں۔ محافظ خانوں کا نظم تحقیقی نظریے سے کتب خانوں کے نظم کا ہی ایک جز ہے۔ اہم اندراج والے کاغذات میں کوئی تبدیلی نہ کرتے ہوئے انہیں محفوظ رکھنا، ان کی فہرست تیار کرنا، نیز بوقت ضرورت ان کی فراہمی جیسے کام اہمیت کے حامل ہوتے ہیں، جس کے سبب یہ کاغذات تاریخی اعتبار سے انتہائی قابل اعتماد مانے جاتے ہیں۔ کمپیوٹر کے استعمال کے سبب کتب خانوں اور محافظ خانوں کا دور جدید کا انتظام لازمی طور پر اطلاعاتی ٹیکنالوجی سے وابستہ ہو گیا ہے۔ بھارت کا پہلا سرکاری محافظ خانہ 1891 میں 1891 میں امپیریل ریکارڈ ڈپارٹمنٹ، یہ پہلا محافظ خانہ ہے بھارت کا جس کا نام ہے امپیریل ریکارڈ ڈپارٹمنٹ، 1891 میں کولکتہ میں قائم کیا گیا۔ 1911 میں یہ دہلی منتقل کیا گیا۔ 1998 میں بھارت کے صدر جمہوریہ KR نارائنن نے قومی محافظ خانے کو عوام کے لیے کھلا کر دینے کا اعلان کیا۔ یہ بھارت کی وزارت ثقافت کے ماتحت ایک شعبہ ہے۔ 1748 سے دستاویزات یہاں ترتیب سے لگا کر رکھے گئے ہیں۔ ان میں انگریزی، عربی، ہندی، فارسی، سنسکرت اور اردو زبانوں اور موڑی رسم الخط کے اندراجات شامل ہیں۔ ان اندراجات کی درجہ بندی عمومی، قدیم علوم، مخطوطات اور نجی دستاویزات جیسے 4 اقسام میں کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ بھارت کی ہر ریاستی حکومت کے خود مختار محافظ خانے آرکیوز ہیں۔ حکومت مہاراشٹر کے محافظ خانے کی شاخیں ممبئی، پونا، کولہاپور، اورنگ آباد اور ناگپور میں ہیں۔ پونا کے محافظ خانوں میں مراٹھوں کی تاریخ سے متعلق 5 کروڑ موڑی رسم الخط کے دستاویزات ہیں۔ اسے پیشواؤں کا دفتر کہا جاتا ہے۔ فرہنگی ادب، فرنگ یعنی لغت، لغت یعنی الفاظ، مختلف معلومات اور علوم کا منظم مجموعہ۔ مختلف علوم کو مخصوص طریقے سے ذخیرہ کرنا اور ترتیب دینا، یہ لغت کہلاتی ہے۔ دستیاب علوم کا انتظام اور آسان انداز میں اس کی دستیابی کی سہولت اس کے مقاصد ہیں۔ لغت کی ضرورت، لغت کے ذریعے قاری تک علم پہنچایا جاتا ہے، اس کے تجسس کی تشفی کی جاتی ہے، مختلف نکات کی تفصیلی وضاحت پیش کی جاتی ہے، قاری کو اپنے مطالعے کو وسیع کرنے کی ترغیب ملتی ہے۔ جو متعلم محقق ہوتے ہیں ان کے لیے لغت علم کا سابقہ ذخیرہ مہیا کروا کر اس میں اضافہ کرنے اور تحقیق کرنے کی ضرورت پیدا کرتی ہے۔ لغت کا ادب قوم کی ثقافتی حیثیت کی علامت ہے۔ سماج کی ذہنی اور ثقافتی ضرورت جس قسم کی ہوتی ہے اسی قسم کی لغت کی تدوین اس معاشرے میں ہوتی ہے۔ لغت میں معلومات پیش کرنے کے لیے صحت، قطعیت، معروضیت، محدودیت اور جدیدیت ضروری ہے۔ اسے تازہ ترین رکھنے کے لیے معینہ مدت پر اصلاح شدہ جلد یا ضمیمے نکالے جاتے ہیں۔ لغت تیار کرتے ہوئے غیر منظم اور موضوعات پر مبنی یہ 2 طریقے عام طور سے استعمال کیے جاتے ہیں۔ اس میں قاری کی سہولت اور معلومات تلاش کرنے کی سہولت، ان 2 باتوں کو ملحوظ رکھا جاتا ہے۔ لغت کے آخر میں اگر فہرست دے دی جائے تو قارئین کو بہت سہولت ہوتی ہے۔ مندرجہ بالا اقسام کی لغات کی تخلیق کوئی ایک شخص یا مجلس ادارت کر سکتی ہے۔ لغت کے ادب کو تحریر کرتے وقت مختلف علوم کے ماہرین کی ضرورت ہوتی ہے۔ لغت کی قسمیں، لغت کی عام طور پر 4 شعبوں میں درجہ بندی کی جا سکتی ہے: الفاظ کی لغت، دائرۃ المعارف، قاموس الادب اور اشاریہ۔ الفاظ کی لغت، اس میں الفاظ کا ذخیرہ، الفاظ کے معنی، متبادل الفاظ، الفاظ کے ماخذ دیے جا سکتے ہیں۔ الفاظ کی لغت کی اہم اقسام میں جامع لغت، مخصوص الفاظ کی لغت، فرنگ اصطلاحات، ماخذیاتی لغت، ہم معنی، ماخذاتی لغت، ہم معنی یا متضاد الفاظ کی لغت، قواعدوں، محاوروں کی لغت وغیرہ شامل ہے۔ دائرۃ المعارف، انسائکلوپیڈیا جس میں تمام طرح کی معلومات ہوتی ہیں۔ دائرۃ المعارف کے 2 حصے ہیں: جامع یعنی مثلاً انسائکلوپیڈیا بریٹینیکا
ریاست مہاراشٹر یعنی ریاست مہاراشٹر کا دائرۃ المعارف یعنی جس میں مہاراشٹر کا ذکر ہو. یہ جو بریٹینیکا انسائکلوپیڈیا آف بریٹینیکا جو ہے یہ ایک الگ ہے، جامع طور پر پوری ہر جگہ کی معلومات رہے گی. ریاست مہاراشٹر کا انسائکلوپیڈیا تو ریاست مہاراشٹر کی معلومات. مراٹھی دائرۃ المعارف، جامع اردو انسائکلوپیڈیا اردو کی معلومات. انسائکلوپیڈیا آف اسلامیکا تو اسلام کی معلومات. بے مخصوص موضوعات پر انسائکلوپیڈیا دائرۃ المعارف. یہ مخصوص موضوع کے لیے وقف دائرۃ المعارف، مثلاً بھارتی ثقافتی دائرۃ المعارف، ورزشی دائرۃ المعارف. یعنی انسائکلوپیڈیا بھارتی ثقافتی کون کون سے کلچر ہیں، کیا ہے اس کے متعلق معلومات. پھر یہ ورزش کے متعلق معلومات، یعنی معلومات کا خزانہ. قاموس الادب، اس میں کسی موضوع کو مخصوص مکمل طور پر پیش کیا جاتا ہے. اس میں کسی مخصوص موضوع پر ماہرین کے ذریعے مضامین تحریر کروا کر کتب تخلیق کی جاتی ہے. مثلاً مہاراشٹر جیون جلد 1-2، پونا شہر جلد 1-2، سال نامہ، منورما، ٹائمز آف انڈیا. فرنگ ادبیات، فرنگ اشاریہ، کتاب کے آخر میں مذکور شخص، موضوع، مقامات اور فہرست کتب، فہرست الفاظ کو وضاحتی اشاریہ کہتے ہیں. وضاحتی اشاریہ عموماً غیر منظم ہوتے ہیں، وہ ان کتب کے مطالعوں میں مددگار ثابت ہوتے ہیں. مثلاً مختلف رسائل کے وضاحتی اشاریات. رسالہ آج کل. لغت اور تاریخ، تاریخ اور لغت میں معروضیت کو اہمیت حاصل ہے. یہ دونوں میں مشترکہ عنصر ہے. ہر قوم اور ہر زبان کی لغت مختلف ٹائپ کی ہوتی ہے، مختلف نوعیت کی ہوتی ہے نا. مراٹھی ہے تو پورے مراٹھی کلچر کی بات ہوگی، اسلامی ہے تو اسلامی کلچر کی بات ہوگی، کرسچنز ہیں تو کرسچنز کلچر کی بات ہوگی، ان کی تہذیب کی بات ہوگی، ان کی زبان کی بات ہوگی. تو ہر قوم اور ہر زبان میں لغت مختلف نوعیت کے ہوتے ہیں. مثلاً کیونکہ ان کی ترجیحی ترتیب مختلف ہوتی ہیں، اپنے ملک کی پالیسیاں، اقدار زندگی، آدرش وغیرہ کے اثرات لغت پر پڑتے ہیں. فلسفہ اور روایت کا اثر بھی لغت پر پڑتا ہے. قومی وقار کی بیداری لغت سے کی جا سکتی ہے. مثلاً مہادیو شاستری جوشی کے مرتب کردہ بھارتی سنسکرتی کوش، علم سب کی ترقی کے لیے مہیا کروانا، لغت کی تخلیق کے لیے ترغیب کا کام کرتی ہے. علم کی تحصیل اور ابلاغ کو زندگی کا عقیدہ بنا کر اس کے لیے انفرادی اور اجتماعی شکل میں کوشش کی جاتی ہے. اس لیے لغت کو معاشرے کا نشان امتیاز سمجھا جاتا ہے. معاشرے کی فہم اور فراست اس کی علامتی تائید لغت کی تخلیق میں دکھائی دیتی ہے. اس طرح اردو عالمی انسائکلوپیڈیا اور اردو سائنس انسائکلوپیڈیا بھی اردو کی اہم لغات ہیں، اہم ڈکشنری ہیں. اردو عالمی انسائکلوپیڈیا اور اردو سائنس. کیا آپ جانتے ہیں، ہم نے دیکھا کہ مغربی ممالک میں پلینی کی، بڑے پلینی کی مرتب کردہ، پلینی کی مرتب کردہ پہلی لغت 18ویں صدی کا فرانسیسی دائرۃ المعارف، یہ دیدیراں کی اہمیت کا حامل لغت ہے. انسائکلوپیڈیا آف بریٹینیکا 1767 میں شائع ہوئی. اسے فرہنگ کی پیش رفت کا اہم مرحلہ مانا جاتا ہے. سنسکرت زبان میں نئے گھنٹوں اور دھاتو پاٹ جیسی لغت کی روایت قدیم روایت ہے. عہد وسطیٰ میں مہانو بھاو فرقے کی لغت نویسی. چھترپتی شیواجی مہاراج کے عہد میں حکومتی معاملات کی لغت. فرہنگ تاریخ کے موضوع پر لغت کی شاندار روایت موجود ہے. رگھوناتھ بھاسکر گوڈ بولے کا قدیم بھارتی تاریخی لغت 1876 بہت قدیم لغت ہے جو زمانہ قدیم کی شخصیات اور مقامات کے ذکر پر مشتمل ہے. اس لغت میں بھارت میں پہلے جو مشہور لوگ گزرے ہیں، ان کی ازواج، ان کی بیویاں، ان کی اولادیں اور شادی، بیوی، اولادیں، مذہب، تمام چیزیں، ملک، دارالحکومت، اس کی معلومات ہے. اس کے ساتھ ہی ملک کی ندیوں، پہاڑوں کا ذکر ہے اور پہاڑوں کے ساتھ منسلک تاریخ کا ذکر ہے. اب جیسے یوں سمجھ لیجئے کہ ہندوؤں میں یہ روایت ہے کہ کیلاش پربت پر، جو کہ ہمالیہ کا ایک حصہ ہے جو فی الحال چائنا کے قبضے میں ہے، تو کیلاش پربت پر جو ہیں وہ شنکر بھگوان ہیں. مطلب یہ مائتھولوجی ہے، مطلب آپ اس کو جغرافیکلی ڈھونڈنے جائیں گے تو کوئی نہیں ملے گا، لیکن ہندوؤں کی مائتھولوجی کہ شنکر کی جٹا سے گنگا نکلی. تو آپ کبھی کوئی پوسٹر دیکھیں، کوئی تصویر دیکھیں تو اس میں کیلاش پربت پر شنکر کو جو ہے وہ کھڑا دکھایا جا رہا ہے اور شنکر کی جٹا سے گنگا نکل رہی ہے.
शंकर भगवान की जटा से गंगा निकल रही है। तो मतलब इस तरह का इनका तस्वूर है। तो ये मैथोलॉजी है, लेकिन बहरहाल ये है। तो मतलब तारीख पहाड़ों से मुंसलिक चीज़ है। अब जैसे आप अगर चले जाएंगे वहाँ पर, हमारे यहाँ हिमालय कहलाएगा, लेकिन जैसे ही आप जो है वो नेपाल में दाखिल होते हैं तो माउंट एवरेस्ट को जो है वो नाथ सागर बोलते हैं। सॉरी, नाथ सागर नहीं, अपना देखिए मेरे जहन से वो नाम निकल रहा है। बहरहाल तो सागर कहलाता है वो सागर माथा, नेपाल में कहलाता है वो सागर माथा। माउंट एवरेस्ट जो है वो नेपाल में, और नेपाल में उसको सागर माथा कहते हैं। और फिर जैसे ही आप तिब्बत की तरफ चले तो वहाँ वो कहलाएगा चोमोलिंगमा, है ना, तिब्बत में चोमोलिंगमा। यहाँ पर तो ये नदियों मतलब ये पहाड़ों का नाम इस तरह हो जाता है, उनकी चोटियों का नाम इस तरह हो जाता है। हमारे यहाँ जो एक बहुत बड़ा दरिया बहता है जो अरुणाचल प्रदेश में आकर शामिल होता है, उसका नाम है ब्रह्मपुत्र। लेकिन जब वो हिमालय से तिब्बत की तरफ जाता है, चाइना की तरफ जाता है, क्योंकि तिब्बत पर चाइना का कब्जा है इस वक्त, तो जब वो चाइना में दाखिल होता था उसका वहाँ, या तिब्बत में दाखिल होता है तो उसका वहाँ नाम होता है सांगपू। फिर वो अरुणाचल प्रदेश में जब आता है तो कहलाता है ब्रह्मपुत्र। तो नदियों से बहुत सारी चीज़ें जुड़ी हुई हैं, है ना। जैसे अभी गंगा नदी, गंगा दरिया जो है हिमालय से निकलता है गंगोत्री के मुकाम से, हाँ, तो उसमें गीत भी उस पर बनाए गए, मानूं तो मैं गंगा माँ हूँ, ना मानूं तो बहता पानी। तो यानी लोगों के इमोशन कई नदियों से जुड़े हैं, कई पहाड़ से जुड़े हैं, मुख्तलिफ़ चीज़ों से जुड़े हुए हैं। बहरहाल साथ ही इस मुल्क की नदियों पहाड़ों के साथ मुंसलिक तारीख़ वगैरह दर्ज है। इस तरह इंसाइक्लोपीडिया तारीख़ आलम अज़ ग़ुलाम रसूल महर भी मशहूर है। श्रीधर वेंकटेश केतकर की महाराष्ट्री इल्मी लुग़त की 23 जिल्दें। इनकी लुग़त का मकसद मराठी अवाम की आवाज़ को दूर तक पहुँचाना है, उनके उलूम के दर्जे को बढ़ाना है, उनके ख़यालात को मज़ीद वसअत देना है, तरक्की याफ्ता अफराद के बराबर उन्हें खड़ा करना था। इस लुग़त में उन्होंने वसी तारीख़ को पेश किया है। इसके बाद की अहम लुग़त भारत की कदीम सवानही लुग़त है, यानी जिसमें ऑटोबायोग्राफी होती है, यानी सवान हयात, यानी अपनी राम कहानी या अपनी ज़िंदगी की बातें हैं। तो कदीम सवानही लुग़त है। सिद्धेश्वर शास्त्री चित्राव ने भारतीय चरित्रकोश मंडल की बुनियाद डालकर भारतीय कदीम सवानही लुग़त 1932, भारतीय अहद वस्ता की लुग़त 1937, भारतीय जदीद अहद की सवानही लुग़त 1946, इस तरह 3 सवानही लुग़ात मुरतब करके शाये की। इन लुग़ात के तस्वुर की वजाहत के लिए कदीम लुग़त में इंदराज देखा जा सकता है। इन लुग़ात में श्रुति, स्मृति, सूत्रे, वेदांग, उपनिषद, पुराण, नेज़, जैन और बुद्ध अदब को, बुद्ध लिटरेचर को, जैन लिटरेचर को पेश किया गया है, या उन पेश किए गए अफराद की मालूमात दी गई है। इस तरह जामे उर्दू इंसाइक्लोपीडिया 8 जिल्दों पर मुश्तमिल है। जामे उर्दू इंसाइक्लोपीडिया की 8 जिल्दें हैं, 8 वॉल्यूम है। हर जिल्द एक आज़ाद मौजू, मसलन अदब, सियासी समाजी उलूम, साइंस, रियाजी, तारीख़ वगैरह पर मबनी है। इसमें शख्सियात, वाक़ियात, अशिया, मादों वगैरह की तफसील दी गई है। क्या आप जानते हैं चंद अहम लुग़ात, मौसीक़ारों और फ़नकारों की तारीख़ लक्ष्मण दत्तात्रेय जोशी ने लिखी। इनकलाबियों की सवानही लुग़त S.R. दाते, जिसमें भारत के तकरीबन 250 इनकलाबियों का शख्सी तारुफ और तस्वीर हैं। मुजाहिदीन आज़ादी की सवानही लुग़त N.R. पाठक। इस लुग़त में आज़ादी की लड़ाई में बिलखुसूस फांसी की सज़ा पाने वाले, क़ैद होने वाले फ़ौजी, आज़ादी से कबल समाज के मुख्तलिफ़ शोबों में खिदमात अंजाम देने वाले मुजाहिदीन आज़ादी की मालूमात है। अब आइए साहब, फ़रहंग मकामात के ताल्लुक़ से मालूमात। तारीख़ के मुताले के लिए जुग्राफिया अहमियत रखता है। मुख्तलिफ़ तारीख़ी मकामात के ज़िम्न में जुग्राफियाई मालूमात फ़राहम करने वाली फ़रहंगें मौजूद है। महानव भाव फ़िरके के मुनी व्यास के तख्लीक करदा इस्तान पोथी नामी किताब 14वीं सदी में महानव भाव फ़िरके के मुबल्लिग़ श्री चक्रधर स्वामी जिन गाँवों में गए, उन गाँवों का तफसीली इंदराज है। श्री चक्रधर स्वामी जो है जिन गाँवों में गए हैं, उन गाँवों की बारे में तफसील है। उस दौर के महाराष्ट्र का तस्वुर इस किताब से समझा जा सकता है। श्री चक्रधर स्वामी की किताब से आपको पता चलेगा कि उस ज़माने का महाराष्ट्र क्या है। लीला चरित्र में वाक़यात
کب کہاں کس مقام اور کس موقع پر وجود میں آئے، اس پر بھی مصنف نے روشنی ڈالی ہے، جس کی وجہ سے شری چکردھر سوامی کی شخصی سوانح لکھنے کے لیے یہ بہترین حوالہ جاتی کتاب ہے۔ قدیم بھارتی فرنگ مقامات 1969، سدھیشور شاستری چتراؤ نے اس کی تخلیق کی ہے، قدیم بھارتی فرنگ مقامات کی، 1969۔ ویدک ادب، کوٹلیہ معاشیات، پانینی کا گرامر، والمیکی، رامائن، مہابھارت، پران، عہد وسطیٰ کی تہذیب اور لغاتی ادب، نیز فارسی، جین، بدھ اور چینی ادب میں جغرافیائی مقامات کی معلومات لغت میں دی گئی ہے۔ دائرۃ المعارف ریاست مہاراشٹر کے پہلے وزیر اعلیٰ یشونت راؤ چوہان نے مراٹھی زبان و ادب کے ارتقاء کے لیے مہاراشٹر راجیہ ساہتیہ سنسکرتی منڈل کی جانب سے دائرۃ المعارف کی تخلیق کا آغاز کیا۔ ماہر علم منطق لکشمن شاستری جوشی کی رہبری میں دائرۃ المعارف کی تدوین کا کام شروع ہوا۔ دنیا بھر کا علم تفصیلی طور پر اس دائرۃ المعارف یعنی اس انسائکلوپیڈیا میں جمع کیا گیا، جس میں تاریخ کے مضمون سے متعلق اہم اندراجات ہیں۔ بھارتی تہذیبی دائرۃ المعارف مہادیو شاستری جوشی کے زیر ادارت دائرۃ المعارف برائے بھارتی تہذیب کی 10 جلدیں تیار کی گئیں۔ اس دائرۃ المعارف میں آسے تو ہماچل جیسی بھارت کی تاریخ، جغرافیہ، مختلف زبان بولنے والے لوگ، ان کی بنائی ہوئی تاریخ، تہوار، میلوں اور تہذیبی ابواب پر توجہ دی گئی۔ تاریخی اصطلاحات کی فرہنگ، تاریخی اصطلاحات کے لیے خصوصی لغت جس سے تاریخی اصطلاحات کو سمجھنا بآسانی سمجھا جا سکتا ہے۔ محققین کو اس سے کافی فائدہ ہوا، بہت فائدہ حاصل ہوتا ہے۔ مضمون تاریخ کے متعلمین کو لغت سے وابستہ کاموں کے لیے بہت مواقع حاصل ہیں۔ ہر مضمون کی لغت کو تاریخی مضمون سے مربوط کرنا ضروری ہے۔ تاریخ مضمون سے، ہر مضمون کی اپنی ایک تاریخ ہوتی ہے، ایک ہسٹری ہوتی ہے۔ تاریخ کے متعلمین کو لغت کے مطالعے سے واقعاتی لغت، مخصوص ایام، مخصوص دن، شخصی لغت، اصطلاحاتی لغت، مقاماتی لغت، جیسے میں مقامات کا ذکر ہو وغیرہ تیار کرنے میں مدد مل سکتی ہے۔ اس درسی کتاب کے مطالعے سے آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ مضمون تاریخ میں نمایاں کامیابی حاصل کرنے والوں کے لیے کئی شعبوں میں کام ہے، پیشہ ورانہ مواقع دستیاب ہیں۔ اگر وہ تاریخ کے مضمون میں جو ہیں وہ اچھے مارکس لیتے، نمایاں کامیابی حاصل کرتے ہیں، تو مختلف شعبوں میں وہ کام کر سکتے ہیں۔ اس کتاب میں دی ہوئی معلومات کے استعمال سے آپ اپنی پسند کے لحاظ سے اپنے کریئر کا انتخاب کر سکتے ہیں۔ آپ اس کو پڑھیے گا۔ یہ لیونارڈو ڈیونچی جو ہے، یہ کہاں ہے؟ یہ فرانس میں ہے۔ یہ ہے اٹلی کا رہنے والا لیونارڈو ڈیونچی، لیکن یہ لور جو ہے، یہ عجائب گھر کہاں پر ہے؟ فرانس میں ہے۔ لور عجائب گھر، فرانس۔ یہ بادشاہ فرانسس اول کے مصاحبوں میں تھا، درباری لوگوں میں، اور اس کا تعلق ویسے اٹلی سے۔ کس کا؟ لیونارڈو کا، جس نے مونا لیزا کی تصویر بنائی۔ مونا لیزا، اس کی تیار کردہ تصویر کون سی ہے؟ مونا لیزا کی۔ کولکتہ میں بھارت کا پہلا عجائب گھر کون سا ہے؟ کولکتہ میں بھارت کا پہلا عجائب گھر انڈین میوزیم۔ انڈین میوزیم
کولکتہ میں پہلا عجائب گھر آپ نے دیکھا، پہلا عجائب گھر کولکتہ میں، دوسرا جو ہے وہ چنئی میں، تیسرا ممبئی میں، اور چوتھا دلی میں نیشنل میوزیم ہے۔ تو آپ کیجئے اس کو، اور اس لیکچر کو بار بار تو آپ کو اتنے یاد ہو جائیں گی انشاءاللہ۔ اب مجھے